बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सारा हसन ऑफिशियल के साथ मैं हूँ सारा हसन। पाकिस्तान में सयाहत का रुझान बढ़ रहा है, लेकिन क्या किसी को खबर थी कि ये उनका सफ़र, जो कि एक खुशगवार लम्हात के लिए था, जो ज़िंदगी की यादों को वो बनाना चाहते थे, वो एक हौलनाक हादसे में तब्दील हो जाएगा। ऐसे ही कुछ हुआ कल, जब एक फैमिली नारान कागान से होती हुई बाबूसर टाप पर जा रही थी। क्लाउड बर्स्ट हुआ, सैलाबी रेले आए और उसके बाद तबाही मच गई। मैं ज़िक्र कर रही हूँ गुज़श्ता रोज़ होने वाले हौलनाक इंसिडेंट का। तो पाकिस्तान में इन दिनों सयाहत का रुझान बहुत बढ़ रहा है। सोशल मीडिया ने लोगों को उन इलाकों तक रसाई दी है जहाँ तक पहले बहुत कम लोगों को रसाई हासिल थी। पाकिस्तान में इंटरनेशनल बाकी दुनिया की तरह गर्मियों के मौसम में लोग जो हैं शुमाली इलाक़ात का रुख करते हैं। बड़ी तादाद में लोग पंजाब के मैदानी इलाकों से, कराची से, पूरे मुल्क से आते हैं, इस्लामाबाद में बेस करते हैं और उसके बाद फिर नारान कागान, स्कर्दू और गिलगित और हुंज़ा की जानिब जाते हैं। सयाहत का रुझान तो बढ़ रहा है, बहुत अच्छी बात है घूमना फिरना, अपने मुल्क को एक्सप्लोर करना, ट्रैवल एक एक्सपीरियंस है। लेकिन इसके साथ साथ जो एक सयाह की बेसिक ज़िम्मेदारी है, उसको पूरा करना भी बहुत ज़रूरी है। ये मौसम जिसमें बारिशें होती हैं, सैलाबी रेले आते हैं, लैंडस्लाइडिंग होती है, ये मौसम किसी सूरत भी ज़मीनी सफ़र या गाड़ी के ज़रिए सफ़र करने के लिए मौजू नहीं है, और ख़ास करके पहाड़ी इलाकों में। यही हुआ कि गुज़श्ता रोज़ नारान कागान रोड जो बाबूसर टाप तक जाती है, जो रास्ता खुलता है हुंज़ा और चिलास जाने के लिए, वहाँ पे शदीद बारिश हुई। और बारिश क्यों हुई? क्योंकि क्लाउड बर्स्ट हुआ। अब क्लाउड बर्स्ट क्या होता है ये आप जान लीजिए। क्लाउड बर्स्ट ये होता है कि बादल कम हाइट पे बादल जो होते हैं वो इकट्ठे होना शुरू हो जाते हैं। जब वो इकट्ठे हो के मजमुआ बन जाता है तो वो एक टावर की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। और जब इतने हैवी हो जाते हैं कि जो बारिश होती है तो वो ऐसे होती है कि ये नहीं लगता कि आसमान से बूंदें बरस रही हैं, मूसलाधार बारिश हो रही है, बल्कि ऐसे लगता है कि आसमान से कोई बाल्टी से पानी उंडेल रहा है। तो ऐसे जब बारिश होती है तो उस ख़ास एरिया में शदीद सैलाबी रेला आता है। उस रेले में बड़े बड़े पत्थर, दरख्त, ज़मीन का बड़ा बड़ा हिस्सा जो है वो उस रेले में बहता है, और वो बहता हुआ जब नीचे आता है तो सड़क और अपने रास्ते में आने वाली हर चीज़ को बहा के ले जाता है। कल के दिन यही हुआ। 3:30 से 4 बजे का टाइम था। जलखट से बाबूसर टॉप तक की जो रोड है, आप में से अक्सर ने सफ़र किया होगा, दरमियान में लुलूसर लेक भी आती है, वहाँ पे कई ग्लेशियर्स हैं। उस इलाके में शदीद बारिश हुई और बारिश के बाद अचानक सैलाबी रेला दोनों जानिब से आया। जब दोनों जानिब से सैलाबी रेला आया तो उस 7 से 8 किलोमीटर के हिस्से में जितने सयाहों की गाड़ियाँ मौजूद थीं, उनमें से अक्सर पानी में बह गईं। अब तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक तकरीबन 30 के करीब जो हैं वो गाड़ियाँ, जिसमें कोस्टर्स, सेडान गाड़ियाँ, रिवो गाड़ियाँ, डाले, ये सब शामिल हैं, हैवी ड्यूटी गाड़ियाँ भी शामिल हैं, ये सब सैलाबी पानी में बह के खाइयों में चली गईं और इनके साथ बड़े बड़े पत्थर भी गए। उसपे ये हुआ कि जो तकरीबन 10 से 12 के करीब गाड़ियाँ हैं वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई हैं, और जो बाकी हैं वो पार्शली और ज़्यादा डैमेज है। इस सारे इंसिडेंट में अब तक 4 के करीब अफराद जो हैं, सयाह जो टूरिस्ट हैं, जिनका ताल्लुक़ पंजाब के इलाके लोधरा से बताया जाता है, एक फ़ैमिली है एक ही ख़ानदान के, वो 4 के 4 जो हैं वो जाँ बहक हो गए हैं। एक मकामी शहरी जाँ बहक हुआ है और बाकी 20 लापता हैं। और जो वहाँ के मकामी अफराद हैं, मकामी सहाफ़ी हैं, रेस्क्यू के अफराद हैं, उनका ये कहना है कि बारिश के सैलाबी रेले में बड़े बड़े पत्थर आए हैं, जिसके बाद बहुत शदीद दुश्वारी है जो लोग लापता हैं उनकी तलाश के लिए। तकरीबन 200 से ज़ायद अफराद उस सड़क पे सफ़र कर रहे थे उस टाइम पे जब ये रेला आया। कुछ तो उस रेले की ज़द में आ गए, जिसके बाद सड़क टूट गई, रास्ता मुनक़ता हो गया और लोगों की बहुत बड़ी तादाद स्ट्रैंडेड हो गई, फंस गई। इसमें बूढ़े अफराद भी शामिल थे, बच्चे भी शामिल थे, नौजवान भी शामिल थे, पूरे पूरे ख़ानदान शामिल थे, जो बड़ी आस उम्मीद के साथ अपने ज़िंदगी के इस छुट्टियों को यादगार बनाने के लिए गए थे। लेकिन ज़रा सी कोताही ने उनके इस सफ़र को एक शदीद मुश्किल से दो चार कर दिया, और कुछ को तो अपने प्यारों को भी इस सानहे में, इस हादसे में उनसे हाथ धोना पड़ा। तो आप ज़रूर सयाहत कीजिए, ज़रूर ट्रैवल कीजिए, ट्रैवलिंग करनी चाहिए बच्चों के साथ, फैमिली के साथ, आउटिंग ज़रूरी है, दुनिया में हर जगह होती है। लेकिन उसके साथ साथ जो बेसिक तरबियत है, जो बेसिक होमवर्क है वो ज़रूर करें। ये तमाम पहाड़ी इलाके हैं। आप जब बाबूसर से नीचे उतरते हैं तो आप चिलास में आते हैं, और चिलास से फिर आप ज़ीरो पॉइंट से होते हुए
KKH کراکرم ہائی وے پہ چڑھتے ہیں تاکہ آپ گلگت کی جانب سفر کریں. اب KKH کا جو وہ پیچ ہے چلاس کے آگے والا، بڑے بڑے پہاڑ ہیں ایک طرف، پتلی سی سڑک ہے، دونوں طرف کی ٹریفک اس پہ آ رہی ہے، اور نیچے دریائے سندھ ہے بہت گہرائی میں. ہوتا کیا ہے، ایک پتھر اوپر سے گرتا ہے، سڑک کو بہا کے لے کے جاتا ہے. پھر وہ آتے ہیں FWO والے، وہ سڑک کو پیچنگ کرتے ہیں، کسی حد تک ہموار کرتے ہیں، اور ایک ایک گاڑی گزرتی ہے اور پیچھے لمبی طویل قطاریں لگ جاتی ہیں. یعنی کہ وہ سفر جو آپ نے ہنزا میں یا گلگت میں گزارنا تھا، وہ دن گزارنا تھا، وہ آپ سڑک پہ گزارتے ہیں. وہاں پہ ان سڑکوں پہ آپ کو نہ تو واش روم ملتا ہے، نہ وہاں پہ لائٹیں ہوتی ہیں، نہ وہاں پہ اس طرح سے ہوٹلز ہوتے ہیں جا کہ آپ کھانا کھا لیں. ہوٹل آپ کو کسی شہر کے پاس ہی جا کے ملیں گے. KKH کا وہ جو پورا کا پورا رائے کوٹ برج تک کا جو راستہ ہے اس میں کچھ بھی نہیں ہے. سیدھی سنگلاخ پہاڑ، بل کھاتی ہوئی سڑکیں، اور نیچے ٹھاٹے مارتا ہوا دریائے سندھ. تو ایسے میں جب فیملیز کے ساتھ سفر کریں تو بہت محتاط سفر کریں. کوشش کریں کہ کوئی ایسا ٹائم چنیں جب بارشوں کا سیزن نہ ہو، کیونکہ بارشوں میں مٹی گیلی ہوتی ہے، زیادہ ٹریفک ہوتی ہے، ذرا سی سنسناہٹ ہوتی ہے، جو پتھر اوپر ہوتے ہیں وہ سرکنا شروع ہوتے ہیں، وہ کبھی کسی گاڑی کو ہٹ کرتے ہیں، گاڑی کھائی میں چلی جاتی ہے، وہ کبھی روڈ کو ہٹ کرتے ہیں، پوری کی پوری روڈ بہہ جاتی ہے. تو بہت جو خوبصورت سفر ہے جو آپ نے سوچا ہوتا ہے، ہم سب سوچتے ہیں کہ ہم ایک یادگار ٹور کر کر آئیں گے، ریفریش ہو کے آئیں گے، اپنا کام واپس کریں گے، وہ ایک مشکل سے دوچار ہو جاتا ہے. اس وقت بھی 200 کے قریب افراد جو ہیں جن کو ریسکیو کیا گیا ہے ناران میں بابوسر روڈ سے، اور اس کے بعد ان کو چلاس اور مختلف مقامات پر شفٹ کیا گیا ہے. 15 سے 20 لوگ اچھے خاصے زخمی ہیں، انہیں آرمی نے ایئر لفٹ کیا ہے، ایئر لفٹ کر کے ابتدائی طبی امداد دی جا رہی ہے. 7 سے 8 کلومیٹر کا جو رستہ ہے وہ مکمل بند ہے. اس وقت کراکرم ہائی وے کئی مقامات پہ بند ہو چکی ہے. سیاحوں کو شدید طریقے سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اگر آپ ناران کے راستے گلگت بلتستان میں داخل ہوتے ہیں تو سفر مت کریں، رک جائیں، راستہ خراب ہے، حالات ایسے نہیں ہیں کہ سفر پہ آیا جا سکے. تو میں ایک دفعہ پھر یہ انڈورس کروں گی کہ جہاں پہ لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اب انفارمڈ ڈیسیژن لیں، وقت کا تعین بہت بہتر طریقے سے کریں. بارشوں کا موسم بالکل بھی پہاڑی علاقوں میں اچھا نہیں ہوتا جانے کے لیے، اور وہ بھی ایک ایسے علاقے جہاں پہ نہ آپ جہاں کے ویدر کی آپ عادی ہیں، نہ وہاں کی سڑکوں پہ آپ ڈرائیو کرنے کے عادی ہیں، نہ وہاں کے ماحول سے آپ واقف ہیں، تو بہت مشکل ہو جاتی ہیں چیزیں. اور انتظامیہ مطلب یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ لاہور سے نکلے فیصل آباد گئے، فیصل آباد سے نکلے آگے سے سیالکوٹ چلے گئے. دور دور جا کے کوئی گاؤں اور بستی آتی ہے، وہ بھی رات میں نہیں آتی. کوشش کریں کہ کراکرم ہائی وے پہ رات میں سفر مت کریں، دن کی روشنی میں سفر کریں، دن کی روشنی میں کسی محفوظ مقام پر پہنچ جائیں. یہ سارے راستے بہت حسین ہیں، بہت دل فریب نظارے ہیں، آنکھوں کو ٹھنڈک بخشتے ہیں، لیکن کوئی بھی چیز جو ہے اس میں پلاننگ، صحیح وقت کا انتخاب بہت ضروری ہے. اور جب آپ بڑوں کے ساتھ سفر کر رہے ہیں تو کوشش کریں کہ اگر کوئی ٹور آپریٹر آپ نے رکھا ہے تو اس کی ریپوٹیشن اچھی ہو. وہیں حکومت کا بھی فرض ہے کہ لوگوں کو آگاہ کریں، ریڈیو سنیں، جو FM ریڈیوز ہیں ٹریفک کے وہ سنتے رہیں، خبریں سنتے رہیں. دوسری بات یہ کہ اس علاقے میں کنیکٹیوٹی بہت بری ہے، وہاں پہ عام موبائل فون کی سمز نہیں چلتی، وہاں پہ ایسکام جو ہے وہاں پہ ایسکام کی سمز چلتی ہیں، تو رابطہ بھی نہیں رہتا. تو ایسے میں اگر کوئی بھی خدا نخواستہ سانحہ ہو جاتا ہے، کوئی بھی انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہو جاتا ہے، تو ریسکیو کی جو آپشنز ہیں وہ بہت محدود ہیں، وہ نہیں ہو پاتی، کیونکہ آپ کے پاس کنیکٹیوٹی نہیں ہے، آپ کے پاس مقامی طور پہ ہیلپ نہیں ہے، آپ مقامی راستوں سے آگاہ نہیں ہیں. اور یہ جو آج کا بھی واقعہ ہوا جس میں لودھرا کے خاندان کے بتایا جاتا ہے کہ 22 کے قریب افراد تھے، کوسٹر میں سفر کر کے جا رہے تھے، ڈاکٹرز فیملی تھی، کچھ بیرون ملک لوگ ان کے آ کے انہوں نے جوائن کیا تھا، وہ سب کے سب لاپتہ ہیں. اسی خاندان کے 4 لوگ جو ہیں وہ اس واقعے میں جاں بحق بھی ہو گئے ہیں. تو ایک تکلیف دہ واقعہ ہے، تکلیف دہ انسیڈنٹ ہے. ملک بھر میں شدید بارشیں ہیں. اسلام آباد جیسے شہر میں جو کہ ویل پلانڈ ہے، جہاں پہ بارشوں کے حساب سے صحیح انتظام کیا جاتا ہے، کل وہاں گزشتہ روز آنے والے جو فلیش فلڈز میں 3 افراد ہلاک ہو گئے ہیں. اسی طرح سے پورے ملک میں بارشوں اور مونسون سے ہونے والی ہلاکتیں 200 سے اوپر تجاوز کر گئی ہیں. تو جب موسم اتنا سخت ہو، جب موسم اپنی سختی پر اتر آئے، تو پھر موسم کے مزاج کو دیکھ کے ڈیسیژن کرنا ضروری ہے. غیر ضروری رسک لینے سے اجتناب کریں، انفارمڈ ڈیسیژن کریں، بہتر پلاننگ کریں، اور صحیح وقت کا انتخاب کر کے سفر کریں. وہیں حکومت کی بھی یہی
گزارش ہونی چاہیے اور حکومت کو یہ کرنا چاہیے جو ان کا کام ہے کہ لوگوں کو آگاہ کریں اور جلد از جلد روڈ کو بحال کریں۔ آپ کو پتہ ہے کہ شاید یہ کراکرم ہائی وے کے متوازی بھی ایک سڑک بن رہی ہے جو کہ چائنا کے تعاون سے بن رہی ہے۔ کراکرم ہائی وے پہاڑ کے اس طرف ہے، درمیان میں دریائے سندھ ہے اور اس طرف ایک اور پہاڑ ہے۔ اس پہاڑ پہ بھی ایک خاص سیکشن ہے جو کہ دوبارہ تعمیر کیا جا رہا ہے، جس کو برج کے ذریعے میں لایا جائے گا۔ چائنا کے ذریعے اس کو روڈ کو کمپلیٹ کیا جا رہا ہے تاکہ اگر کبھی KKH جو ہے کسی خاص مقام پر بند ہو جائے تو کوئی ڈائیورژن پوائنٹ ہو تاکہ لوگ وہ متبادل راستہ استعمال کر کے اس حصے سے گزر جائیں۔ لیکن کیونکہ ٹرین بہت سخت ہے، بڑے بڑے پہاڑ ہیں، مشینری لے کے جانا بہت مشکل کام ہے، وہ نہیں لگتا کہ ہماری زندگی میں تو وہ سڑک مکمل ہو کے فعال ہو کے کھل جائے گی۔ تو ایسے میں سفر ضرور کریں، زندگی انجوائے کریں، دیکھیں، لیکن رسک اتنا ہی لیں جتنا افورڈ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔